میرے نبی کا فرمان ہے پانی میں انگلی ڈبو کر آسمان پہ بیٹھ کر یوں نیچے کر دو تو اس کی یہ جو پانی کی تری لگی ہوئی ہے اس سے پوری کائنات خوشبودار ہو جائے گی. سادہ پانی, سادہ پانی تو دودھ اور شہد اور شراب. پھر کہیں پلانے والے خود ہیں جنت والے. اللہ تعالیٰ یوں فرما رہا ہے یشربون من کاس کان مزاجھا کافورا, اٹھائیں گے اور ڈالیں گے اور پیئیں گے, بوفے سسٹم, آپے کھاؤ. ہیں ان کے بھی نوکر, لیکن اللہ تعالیٰ تین درجے دکھانا چاہتا ہے. تین یہاں شراب چھوڑ, دیکھ تجھے اللہ دینے والا کیا ہے. ایک نیچے درجہ ہے, وہ کیا ہے کہ خود ڈالو اور پیو. پلانے والے ان کو بھی نوکر ہوں گے, لیکن ان کا نیچے کا درجہ بتانے کے لیے اللہ فرق کر رہا ہے کہ وہ ڈالیں گے اور خود پیئیں گے. ایک اس سے اوپر درجہ ہے, یسقون فیہا کاسن کان مزاجھا زنجبیلا, ان کو زنجبیل کی شراب پلائی جائے گی. وہ خود نہیں ڈالیں گے, نوکر پیش کریں گے, جنت کی لڑکی پیش کرے گی اور اس کی ایمان والی بیوی پیش کرے گی, فرشتے پیش کریں گے. جنت کی لڑکی جب اس کو شراب کا پیالہ پیش کرنے آئے گی, اس کے جسم پہ 100 جوڑے ہوں گے, 100 جوڑوں میں جسم سارا شیشے کی طرح نظر آئے گا. اور ایک قدم جب وہ رکھتی ہے, ایک قدم میں 1,00,000 نخرہ اپنے خامد کو دکھاتی ہے, 1,00,000 انداز بدلتی ہے ایک قدم میں. بڈھے بھی خوش ہو رہے ہیں,